السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج کی حدیث شریف حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ ہلاک ہو جائے برباد ہو جائے وہ آدمی جو درہم و دینار کا روپیے پیسے کا غلام ہے اور محض پہننے اوڑھنے اور کپڑوں کا دل دادا ہے. اس کا حال یہ ہے کہ اگر اس کو مال اور نعمت ملے تو خوش رہتا ہے, اور اگر نہ دی جائے نعمت اور مال نہ ملے تو پھر منہ چڑھا لیتا ہے, چیں بجبی ہو جاتا ہے, پیشانی پر سلوٹیں ڈال لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے غصہ کرنے لگتا ہے. ایسا آدمی ہلاک ہو جائے برباد ہو جائے, اور ایسے آدمی کی چھوٹی سے چھوٹی پریشانی بھی حل نہ ہو. فرمایا کہ اگر اسے کانٹا بھی چبھ جائے تو اس کا کانٹا بھی نہ نکلے, اس کے نکالنے کا انتظام بھی نہ ہو. اس حدیث شریف کو حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ. حدیث اليوم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعس عبد الدينار وعبد الدرهم وعبد الخميصة إن أعطي رضي وإن لم يعط سخط تعس وانتكس وإذا شيك فلا انتقش رواه الإمام البخاري رحمه الله.